جنوبی کشمیر میں جنگجویانہ سرگرمیوں میں آئی تیزی کے بیچ کلگام میں منی سیکٹریٹ کے باہر نامعلوم افراد نے سی آر پی ایف آفیسر پر کلہاڑی سے حملہ کر کے شدید زخمی کر دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ یہ اسلحہ چھیننے کی ناکام کوشش کی تھی، جبکہ فرار ہونے کے دوران حملہوروں نے اپنے پیچھے ایک بستہ چھوڑا۔ حملے کے فوراً بعد علاقے کا محاصرہ کر کے حملہوروں کی تلاشی شروع کر دی گئی ہے۔ آپ دیکھ رہے تھے ویلی آن لائن ویب ڈیسک کی یہ رپورٹ۔